توجہ ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دے اے نواسے تیری خوشی
خطیب آیا کوئی پیر صاحب آئے کوئی صاحب زیادہ آئے سب نے کہا جن کے جانے لگاتے ہو نا وہ قبر میں بھی تشریف لائیں اور آقا کا غلام قبر میں اسی انتظار میں ہے کہ حضور کب آئیں گے سب کہتے ہیں اتنا کافی ہے
سلسلے کی وجہ سے چلتا ہے اس کا سلسلہ یہ ہے سلسلہ اس کا سلسلہ سلسلے کی وجہ سے چلتا ہے جڑے پکے ہون
جب تال جڑ جاتی ہے تو بات سے بات بھی جڑ جاتی ہے میں نے اس کے بعد پڑھنا ہی کلام پاک تھا کیونکہ میری ماں بہنوں کی طرف سے ایک فرمائش ہے تو حاجی صاحب نے بھی وہی حکم کیا ہے کلام پاک آپ پیش کریں لیکن میاں صاحب کا ایک شعر میں پیش کروں گا اس کے بعد کلیام شریف تو دوست آبا واپس تھا نے جڑا جتھو جتھو بھی واپس تھا سب جتھو جو نماز کا بھی ٹائم ہے آخری کلام پاک میں بھی باقی فرمائشیں چلا زندگی دے پھر کلام پاک سبحان اللہ یہ بھی اردو جاننے والے جڑا پنجابی دی فرمائش کرے ہاتھ کھڑا کر کے
اس کے بعد نماز اثر بھی ہے ہاتھ اٹھا کے بلند آواز میں کہنا حق ہے سارے کہہ حق ہے میرا پرشن سونا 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 میں نے وہ میرا مرشد اونچا اونچیا دے سجدائی صدقہ جمع ہے پیر کے نام پہ ہاتھ اٹھایا اب ان کا نام ہے جن کے لیے پیر بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں دونوں ہاتھ کھڑے کر کے پیر آنا پیر سونا اصل اعظم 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 سونا ہن او نام لین لگا جن مردیاں وچ جان پا دے اللہ دونوں ہاتھ اٹھا کے مولا پیش کرتا ہوں زمین کو اس محفل کی اور میں دعوت دوں گا اس مسجد کے خطیب اور پیش امام قبلہ حضرت محمد عمران صاحب کو تشریف لائیں آپ کا شکریہ ادا کریں اور پھر